أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خواتین حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دعا کرتا ہوں میرے مسلمان بہن بھائی دنیا کے کسی بھی کونے میں خیر و عافیت سے ہوں دعا کے لیے جب بھی ہاتھ اٹھائیں مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھا کریں آپ کی خدمت میں ایک محبت کا مجرب نقش لے کر آیا ہوں بہت مجرب ہے اپنی مثال میں آپ ہے صرف جائز مقصد کے لیے اجازت ہے ناجائز کام کے لیے بالکل بھی اجازت نہیں ہے ناجائز کام کے لیے کریں گے تو اس کی پکڑ میں خود آئیں گے نقش لکھنے کی جو میرے بھائی بہن روحانی اجازت چاہتے ہیں چینل کو سبسکرائب کر لیں جو ساتھ گھنٹی والا آئیکن ہے اس کو پریس کر لیں تاکہ جو بھی میری نئی ویڈیو آئے اس کا نوٹیفکیشن آپ کو بھی مل سکے جو سبسکرائبر ہیں ان کو اجازت لینے کی ضرورت نہیں یہ نقش آپ جمعرات والے دن پہلی سات میں لکھیں گے مشتری کی سات میں یعنی کہ جمعرات والے دن جیسے طلوع آفتاب ہوتا ہے اگر فرض کیا 7 بجے طلوع آفتاب کا ٹائم ہے تو آپ اس نقش کو 8 بجے تک 7 سے 8 بجے کے درمیان لکھ سکتے ہیں یا آپ 8:30 بجے تک میکسیمم لکھ لیں یعنی کہ پہلے جو سورج نکلنے کے بعد کا ٹائم ہوتا ہے پہلا 1 سے 1.5 گھنٹہ اس کے اندر آپ نے یہ نقش کو لکھنا ہے یہ نقش آپ زعفران اور عرق گلاب سے لکھ سکتے ہیں زیادہ بہتر ہے ورنہ آپ سادہ کاغذ اور بلیک کلر کے بال پین پوائنٹر سے لکھ سکتے ہیں اب لکھنے کا طریقہ کیا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں سب سے پہلے تو باوضو حالت میں ہوں نماز پڑھ کر لکھیں لکھنے سے پہلے جو صدقہ خیرات کر سکتے ہیں وہ کریں جس کمرے میں لکھ رہے ہیں اس کمرے میں کسی جاندار کی تصویر نہ ہو کوئی حیض والی عورت نہ ہو کوئی بچہ نہ ہو خلوت میں لکھ سکتے ہیں تو زیادہ بہتر ہے خلوت میں لکھ لیں سب سے پہلے یہ گول دائرہ لگائیں ایک ٹھیک ہے گول دائرہ کسی بھی چیز سے آپ لگا سکتے ہیں جو بھی اویلیبل چیز ہو اس کے ساتھ آپ یہ گول دائرہ سب سے پہلے لگائیں ٹھیک ہے اس کے بعد آپ نے یہ آئین لکھنی ہے ٹھیک ہے اب یہ گنتی کریں گے تو یہ کم ہے لیکن میں بتا دیتا ہوں آپ نے 45 آئین ڈالنی ہے 45 یعنی کہ اتنی تعداد ایسے لکھنا ہے کہ چھوٹا چھوٹا کر کے ہو اور اتنا یہ گول دائرہ ہو کہ آپ کے باہر یہ والی جگہ پہ 45 بار آئین آ جائے 45 ٹھیک ہے 40 اور 5 45 بار یہ آئین لکھ لیں اس کے بعد آپ نے اندر اس کے 15 مرتبہ یہ سواد ڈالنا ہے 15 مرتبہ ٹھیک ہے یہ 15 ہیں گن لیجئے گا گن کے ڈالنے ہیں اس میں کمی پیشی نہیں کرنے 45 بار یہ آئین 15 مرتبہ یہ سواد جب آپ نے یہ بنا لیا اس کے بعد اس خانے کے اندر الحب لکھ کر مطلوب کا نام لکھنا ہے الحب لکھ کر مطلوب کا نام جیسے آپ کسی مرد کے لیے اگر عورت بنا رہی ہے تو فلاں بن فلاں کی جگہ اس کا نام بن اس کی ماں کا نام اگر مرد بنا رہا ہے کسی عورت کے لیے تو فلاں بن فلاں کی جگہ پہ عورت کا نام بنتے اس کی ماں کا نام اب کئی لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں جی ماں کا نام نہ پتا ہو تو کام جب کرنا ہوتا ماں کا نام معلوم کرنا چاہیے اگر ماں کا نام معلوم نہ ہو اگر نہیں ہوتا تو پھر حوا لکھ سکتے ہیں مطلوب کا نام لکھ کر آگے الحب اپنا نام اگر آپ مرد ہیں تو بن ماں کا نام اگر عورت ہیں تو اپنا نام بنتے ماں کا نام یہ اس طرح لکھ لینا ہے آپ نے لکھنے کے بعد اس نقش کو جتنا چھوٹا ہو سکتا ہے کر لیں جیسے یہ نقش ہے تو اس کو جتنا چھوٹا کر سکتے ہیں آپ کر لیں ٹھیک ہے یہ دیکھیں یہ چھوٹا سا ہو گیا اب اس نقش کے اوپر آپ 1000 مرتبہ یا حیو یا قیوم پڑھ کر پھونک ماریں اس کے اوپر شیشہ ٹیپ کریں یا کوئی موم جامہ کر لیں تاکہ اس کے اندر پانی نہ جا سکے اور اس نقش کو پھر آپ کے راستے میں جو آپ کے گھر کے پاس اکیلا درخت ہو ایسا نہیں جھڑمڑ نہیں ہونا چاہیے اکیلا درخت ہو جس کے پاس درخت اور نہ ہو اس درخت کے ساتھ باندھ دیں انشاءاللہ تعالی جس کے لیے یہ نقش آپ نے بنایا ہوگا بے قرار ہوگا چاہے وہ سات سمندر پار بیٹھا ہوگا اور انشاءاللہ تڑپے گا آپ کے لیے آپ کے ساتھ کنٹیکٹ کرنے کو جائز مقصد کے لیے بنائیے گا ناجائز مقصد کے لیے بالکل مت بنائیے گا ناجائز مقصد کے لیے بالکل اجازت نہیں ہے ویڈیو اچھی لگتی ہے تو لائک کر کے شیئر کیا کریں اور دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیا کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ